اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا مولا غازي فاسيا باب الهوائج راكب بسكين. السلام على حضرتك ومدرك ومدرك. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. آٹھ محرم کا دن ہے اور خیام میں امام حسین علیہ السلام پر پانی بند ہو چکا ہوا ہے. سات محرم سے ایک عرصے پیاس جو ہے اس کی شدت بڑھتی جا رہی ہے. موجود ہیں اس وقت کربلا مولا میں. آٹھ محرم الحرام 1446 ہجری حرم مولا عباس علیہ السلام کے یہاں پر. یہ پلاسٹک کے جو شیٹس آپ کو یہاں پر لگی ہوئی نظر آ رہی چاروں طرف وہ اس لیے لگی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ 10 محرم کی صبح نماز فجر سے جو رنجی زنی کا اور کما کے ماتم کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو اس کو اس خون کے اس پرسے سے یہ جو حرم کو حرم کی دیواروں کو اور یہ جو سارے بینرز اور پوسٹرز لگے ہوئے ہیں جالیاں ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یہ یہاں پر سارا پلاسٹک انہوں نے کور کیا ہے تاکہ یہ پھر ایک دن کے بعد سے اتار دیا جاتا ہے. اور سال میں صرف ایک ہی موقع ہے جس پہ یہاں پہ اجازت دی جا رہا ہے کما کے ماتم کی اور خون کے ماتم کی. اس حوالے سے پورے باقی پوری دنیا سے لوگ یہاں پہ موجود ہیں. عراق ایران پوری دنیا سے پاکستان انڈیا بنگلہ دیش آسٹریلیا کینیڈا امریکہ بہت سارے ملکوں سے آذربائیجان مڈل ایسٹ سے بحرین قطر اور بہت دنیا کے لوگ یہاں پہ موجود ہیں. عمان وغیرہ سے خاص طور پہ تو وہ پرسہ دینے کے لیے موجود. آپ سب لوگوں کی زندگی صحت و سلامتی کے لیے دعا ہے. اللہ پرسہ قبول فرمائے سب زائرین کا جو یہاں پہ موجود ہے اور جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان لوگوں کی یہ بھی اور نام بنام سب کی زندگی صحت و سلامتی کے لیے دعا ہے. بیماروں کے لیے صحت کی پریشان حالوں کی پریشانیاں دور ہوں. پرسہ سب لوگوں کی طرف سے مرحومین کی شفاعت محمد والے محمد نصیر قدر ہو. اس کو مشاہدی بے روزگاروں کے لیے روزگار جن کے حالات بھی شاندار کا اگر دیتا ہوں اور آپ غازی آباد سرکار صلی اللہ علیہ کی مشق کے نیچے کھڑا ہوں اور یہ عزم ادا ہو سب کو یہاں پہ آنے کا مولا کے حضور حاضری دینے کا ان شاء اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ. اللہم صلی علی محمد والے محمد و عجل فرج. اللہم صلی علی محمد والے محمد.